लोकतांत्रिक देश में सबसे बड़ी ताकत होती है जनता, और उस जनता के नुमाइंदे यहाँ बैठते हैं। ये है हमारी संसद। संसद में बैठकर जन कल्याणकारी योजनाओं और कानूनों को बनाया जाता है जो देशवासियों को उन्नति की ओर ले जाए। लेकिन अक्सर देखने में आ रहा है कि हमारे देश के जनप्रतिनिधि ईमानदारी से जनता की सेवा नहीं कर रहे हैं, बल्कि अपने निजी स्वार्थों में लिप्त हैं। इन नेताओं और मंत्रियों को बेनकाब करने की जिम्मेदारी मीडिया की है, लेकिन आजकल का मीडिया भी पूरी तरह से सत्ताधारी दलों, पूंजीपतियों और सरमायादार लोगों के चंगुल में फंस चुका है। सरोकार मीडिया ने तय किया है कि जन सरोकार प्रोग्राम के तहत हम देश और समाज की उन समस्याओं को उठाएंगे जिनसे जनता का सीधा सरोकार है। हम नेताओं को उनके सही मकसद की याद भी दिलाएंगे और उनको राष्ट्रहित में कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधायिका और पत्रकारिता का इस्तेमाल कैसे हो ये भी बताने का प्रयास करेंगे। हमारी देशवासियों से अपील है कि वे इस प्रोग्राम को मजबूत और कामयाब बनाने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर 9540297770 पर अपने सुझाव प्रेषित करें। धन्यवाद। यूं तो मैंने सरोकार मीडिया के लिए सैकड़ों साक्षात्कार किए हैं, लेकिन आज हम आपको एक ऐसी शख्सियत से रूबरू कराने जा रहे हैं जो किसी परिचय की मोहताज नहीं है। हम आपको आज रूबरू कराएंगे पूर्व राज्यसभा सांसद मोहम्मद अदीब साहब से, जिनको राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की गहरी जानकारी है और वे हर मुद्दे पर बेबाक टिप्पणियां करने के लिए खासे मशहूर भी हैं। इस वक्त हिंदुस्तान में महामारी का दौर पूरे चरम पर है। सरकार अपनी तरफ से कोशिश कर रही है, लेकिन वो नाकाफी साबित हो रही है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इजराइल और फिलिस्तीन के संबंधों में एक बार फिर भारी करवाहट देखने को मिल रही है और फिलिस्तीन के लिए किस तरह की रणनीति बनाए जाने की जरूरत है, यूएनओ की भूमिका कैसी होना चाहिए और अमेरिका ने क्यों अभी बिना किसी शर्त के सीज फायर कर दिया, इन सभी मुद्दों पर बातचीत करने के लिए आइए मिलते हैं पूर्व राज्यसभा सांसद मोहम्मद अदीब साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम भाई। वालेकुम सलाम सर, सबसे पहला मेरा सवाल ये है कि पिछले साल मार्च से लॉकडाउन लागू किया गया था भारत में, और इस बार दूसरी लहर आने के लिए भी साइंटिस्ट और डॉक्टरों ने सरकार को आगाह कर दिया था। बावजूद इसके दूसरी लहर में बहुत ज्यादा लोगों की जानें गई हैं, अस्पतालों में बेड उपलब्ध नहीं है, ऑक्सीजन सिलेंडर की कमी है, दवाइयों की कालाबाजारी हो रही है। ऐसे हालात में सरकार जो है पूरी तरह से फेल दिखाई दे रही है। इसके लिए आप किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जिम्मेदार ठहराएंगे या उनको कुछ सलाहें भी देंगे कि आने वाले समय में इस तरह की महामारी से कैसे निपटा जाए? देखिए, मैं तो बहुत पहले भी ये बात कह चुका हूँ कि बदनसीबी है इस मुल्क की कि आजकल की हुकूमत जो है जाहिलों के पास पहुंच गई है जी। और वो जाहिल हजरात जो हैं, जब पहले ये महामारी पहली बार सुना था पिछले साल, तो आपको मालूम है कि दुनिया में जितने भी साइंटिस्ट थे, जितने भी डॉक्टर्स थे, जितनी पढ़ी लिखी कौमें थी, उन सब ने तैयारी शुरू कर दी थी। इस वक्त जो हमारी
मुल्क की क़यादत जिन लोग के पास है जी वो पढ़े लिखे लोग नहीं है, जाहिल किस्म के लोग हैं, जी एक खास सोच की फिक्र के लोग हैं, और बदनसीबी से हिंदुस्तान उसमें मुब्तला हो गया है। जी उन्होंने कहा कि थाली बजाओ जी और गोबर लगाओ और फला करो। मैंने उसके ऊपर एक वीडियो भी, एक बयान भी दिया था जी और ये कहा था कि भाई ये क्या कर रहे हैं आप, जी अपनी कौम को मरवा देंगे। पूरी दुनिया चौकन्ना हो गई है, जी पूरी दुनिया जराए ढूंढ रही है कि इस वबा से कैसे बचा जाएगा। जी पूरी दुनिया को मालूम था, जी और हिंदुस्तान के साइंटिस्ट और यहाँ के दानिश्वर सब फिक्रमंद थे। जी लेकिन आपने देखा कि ताली बजी और खूब बजी और खूब कहा गया कि 21 दिन में हमने महाभारत जीती थी और 21 दिन में हम जीत लेंगे। जी तो ये एक तमाशा रहा उस वक्त हिंदुस्तान में, क्योंकि आप जानते हैं कि हम लोग जिन कंडीशंस में रहते हैं, जी हमारा इम्यून सिस्टम जी उन लोगों से बेहतर है जो यूरोप में रहते हैं, जी दूसरी दुनिया में रहते हैं। वहाँ फिजा साफ है, जी माहौल साफ है, जी उनके अंदर इम्यून सिस्टम बिल्कुल जीरो है। जी क्योंकि आप देखते होंगे जब बाहर का कोई भी आदमी हिंदुस्तान आता है, चाहे आपका रिश्तेदार भी हो या हिंदुस्तानी हो, जी लेकिन अगर वो बाहर रहा है 10-15 साल, जी और जब भी वो हिंदुस्तान आता है तो अगर एक गिलास पानी भी पी ले जी तो उसको इन्फेक्शन हो जाता है, वो बीमार पड़ जाता है। जी और हम लोग ऐसे ही रहते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ तो दस्तूर ये है कि ऐसा मुल्क है ये जी कि आज के जमाने में भी जी यहाँ इंसान गंदगी का नाला साफ करके उसमें घुस के साफ करता है। जी तो हमें इम्यून सिस्टम इतना मजबूत है कि हमारी मौतें कम हुई, जी और फिर पीठ फैलाई गई और कहा कि हमने हरा दिया, जी और एक मखसूस तबका जो था वो इसमें मुब्तला हो गया कि वाह वाह मुल्की साहब आपने तो कमाल कर दिया। जी दुनिया में सबसे ज्यादा वैक्सीन बनाने की जो लेबोरेटरीज हैं वो इंडिया में है, जी और इसीलिए इन्होंने कहा कि हमने बांटना शुरू कर दिया। जी 1 करोड़ के करीब उन्होंने इंजेक्शन बाहर भेज दिए, जी और ये कहा कि भाई वाह वाह होगी हमारी। जी बरखिलाफ इसके जो दुनिया की बड़ी कंपनियां थी, फाइजर थी और दूसरी कंपनियां थी, जी उन्होंने कहा कि देखिए हम आपको दवा देने को तैयार हैं, पूरी दुनिया हमारी दवा खरीदने जा रही है, जी और सिर्फ दवा जो है यही एक इलाज है, जी क्योंकि ये एक ऐसी वबा फैली है जिसका इससे पहले दुनिया ने कभी सामना नहीं किया था। जी तो इन्होंने कहा कि नहीं हमें नहीं चाहिए, जी और बांटना शुरू कर दी। जी तो नतीजा ये हुआ कि इलेक्शन में मस्त रहे। जी इनको बंगाल जीतना था, जी और वो जो होम मिनिस्टर साहब थे और प्राइम मिनिस्टर साहब थे, और पूरा उन्होंने बंगाल में और मुख्तलिफ जगहों पे जो दौरे किए, हजारों लाखों लोगों को जी दौड़ाया, जी और फिर ये क्या कहते हैं उनका मेला भी हुआ और सब कुछ होता रहा, जी और ये अपने एक मकसद में रहे कि इलेक्शन जीतना है। जी देखिए इलेक्शन जीतना और हुकूमत चलाना दो बहुत मुख्तलिफ चीजें हैं। जी हम ये बात मानते हैं कि कांग्रेस है या दूसरी पार्टियां वो इलेक्शन नहीं जीत पाती हैं, जी लेकिन वो इलेक्शन के बाद जो हुकूमत चलाने की बात है, जी जो कुछ आपको प्रोग्रेस दिखेगी जी उसको इन्होंने कहा कि कोई प्रोग्रेस हुई नहीं है, जी हम करते हैं। जी तो एक ऐसे आदमी के हाथ में हुकूमत आ गई है जी जिसने हिंदुस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया है। हम पूरी दुनिया में जी इसी तरह से बदनाम हो रहे हैं, लेकिन ये हुकूमत जीतती क्यों है? क्योंकि एक फार्मूला इनके पास है। जी 2014 में जी जब ये पहला इलेक्शन आया था, जनरल इलेक्शन, जिसमें ये जीते हैं कि अगर आप माने या न माने, जी 2004 से और 2014 तक जी ये 10 साल में जी तो हिंदुस्तान ने तरक्की की थी। जी और आप देखिए कि यहाँ दिल्ली में ही, जी अगर आपको अपना बचपन याद होगा जी तो दिल्ली की वो बसें भी याद होंगी जिसमें चढ़ के आदमी पे आदमी घुसता था, जी सांस लेने की गुंजाइश नहीं थी। आज वो दिल्ली कहाँ है? जी आज दिल्ली में जो भी डेवलपमेंट आपने देखा जी वो उस दौर का था जिन लोगों को हुकूमत करनी आती है। जी लेकिन कहा यह गया कि भाई ये लोग निकम्मे लोग हैं, सबने कोशिश की, सबने कहा कि भाई नई सरकार आनी चाहिए, और लेकिन वो आने की वजह सिर्फ क्या थी कि इन्होंने इस पूरे दौर में जी जो हिंदुस्तान की कमर तोड़ी है वो यहाँ का भाईचारा तोड़ा है। जी यहाँ की जो गंगा जमनी तहजीब है जी उसके पड़ाक से उड़ा दिए हैं। जी ये कितना बड़ा जुर्म है जी कि
جب تاریخ لکھی جائے گی تو یہ ہمیشہ کہا جائے گا جی کہ ہندوستان میں ایک ایسا دور بھی آیا تھا جی جو نفرت کی بنیاد پر جی جس نے حکومت چلائی اور اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا. ادیب بھائی، جیسا کہ آپ نے کہا کہ ایک جاہل لوگوں کے ہاتھ میں حکومت آ گئی ہے اور وہ کس طریقے سے جو ہے بلگرا کے بھائی چارہ ختم کر کے لوگوں کو جو ہے گمراہ کر کے جو ہے ووٹ لے کے سत्ता میں آ گئے ہیں. ان کو جی سत्ता چلانا نہیں آتی ہے، جی. تو ان لوگوں کو کس طریقے سے سत्ता سے بے دخل کیا جائے؟ کیا اس کا فارمولا کانگریس سمیت وپکشی دلوں کے پاس نہیں ہے، یا ان کو اپنی من مرضی کرنے کے لیے وپکشی راجنیتک دل ایسے ہی کھلی چھوٹ دیے رکھیں گے؟ دیکھیے اس میں ہم بھی قصوروار ہیں. یعنی جی یہ جو تحریک ہے جی وہ مسلم دشمنی پر ہے جی کہ ہم کو میاں لوگوں کو ٹھیک کرنا ہے. جی اور میاں لوگوں سے نفرت کیوں ہے یہ میری آج تک سمجھ میں بات نہیں آئی جی کہ ہم وہ قوم ہیں جی جس نے اپنے خون کو بانٹا تھا. جی آپ کو پتا ہے کہ یہ پارٹیشن جب ہوا تھا انگریزوں کی چال سے تو یہ کہا گیا تھا کہ جہاں مسلمان رہیں گے زیادہ ہوں گے وہ پاکستان ہوگا، جہاں ہندو زیادہ رہیں گے وہ ہندوستان ہوگا. جی لیکن ایک بہت بڑا طبقہ تھا جی جو مسلمان ہونے کے بعد بھی ہندوستان کے اس تصور کو جانتا تھا جی جس ہندوستان کو اس کے بزرگوں نے بنایا تھا. جی یہ کہتے ہی ہیں کہ ہم بھارت ہے جی اور پورا اکھنڈ بھارت ہے. جی اکھنڈ بھارت تو مغلوں نے بنا کے دیا تھا، جی برما سے لے کر اور کشمیر تک جی یہ تو مغلوں نے بنا کے دیا تھا. جی اور یہ گنگا جمنی تہذیب کی قدر کرتے ہوئے جی ہم نے قربانی دی تھی اور ہم نے یہ کہا تھا کہ بھئی ہم اس ملک میں نہیں جائیں گے جو مسلمان اپنے لیے بنا رہا ہے، جی ہم سانجھی وراثت میں رہیں گے. جی آج یہ حال ہے کہ ہم کو سبق سکھانے کے لیے جی یہ سب متحد ہوتے ہیں. اس میں ہماری بھی کوتاہی یہ ہے جی ہندوستان کا جو مسلمان ہے جی اس کو ایک لالچ یا ایک بیماری ہو گئی ہے کہ الیکشن لڑنا ہے، جی کیونکہ پورے 5 سال اسے پوچھا نہیں جاتا، جی اس کو نوکریاں ملتی نہیں ہیں، جی اس کی کوئی کاروباری کوئی بہت بڑی حیثیت نہیں ہے. جی لیکن وہ الیکشن کے زمانے میں پارٹیاں اس کو جی موقع دیتی ہیں جی اور کہتی ہیں کہ بھئی تمہارا تو اتنا ووٹ ہے تو ہمارے ساتھ آ جاؤ. جی ایک بار میں نے شرد یادو جی سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا تھا، جی وہ بی جے پی کو الزام دے رہے تھے جی یہ دردشا بی جے پی کی وجہ سے ہوئی ہے. جی تو میں نے کہا کہ بھئی بی جے پی کی وجہ سے تو ہوئی ہے لیکن آپ بھی اس کے قصوروار ہیں. ان کا بھائی میں تو پوری زندگی اسی پہ لڑا ہوں کہ بھئی سب برابر کے ہیں سب. میں نے کہا نہیں، جی آپ سیاسی غلطیاں کرتے ہیں جی اور ہم اس میں شریک ہیں، ہم برابر کے آپ کے ساتھ شریک ہیں. جی ان کا کہ کیسے؟ جی تو میں نے کہا کہ بھئی 82 کے قریب جی یعنی 400 سے زیادہ پارلیمنٹ کے ممبر ہیں، جی اس میں 82 سیٹ پر جی مسلم یا تو جیت سکتا ہے یا جتا سکتا ہے. جی وہاں ہر پولیٹیکل پارٹی جی اپنے مسلمان کینڈیڈیٹ کھڑا کرتی ہے. جی آپ کو تعجب ہوگا 84 کانسٹیٹوئنسیز میں جی 78 پر جی بی جے پی جیتتی ہے. جی وجہ یہ ہے کہ اگر کوئی ایک مسلم کانسٹیٹوئنسی آپ اندازہ کر لیجئے کہ رامپور ایسی جگہ جو ہے جی یا کشن گنج کوئی جگہ لے لیجئے وہاں سے آپ کو کوئی ایسی سیٹ ملے گی نہیں جہاں سے بی جے پی جیتی نہ ہو. جی اس کی وجہ یہ کہ ہر پولیٹیکل پارٹی مثال کے طور پہ دہلی کا ہی لے لیجئے. جی اب اوکھلا ایک مسلم کانسٹیٹوئنسی ہے، جی یہاں پر کم سے کم 10 یا 11 جی پولیٹیکل پارٹیاں جن کا کوئی وجود بھی نہیں ہے جی ان کے نام سے کینڈیڈیٹ مسلمان کھڑا ہوتا ہے. جی برخلاف اس کے جی آپ اور کانسٹیٹوئنسیز کا اگر انالیسس کریں گے جی تو اگر کسی پارٹی نے ٹھاکر کھڑا کر دیا ہے جی تو دوسری پارٹی وہاں بنیا کھڑا کرتی ہے، جی تیسری پارٹی وہاں یادو کھڑا کرتی ہے. اگر کوئی یادو کھڑا ہو گیا ہے جی دوسری پارٹی یادو نہیں کھڑا کرتی. جی اسی لیے ان کا ریپرزنٹیشن جبکہ وہ 7% ہے جی ٹوٹل جی اور شاید اس سے بھی کم ہے، لیکن ان کے ایم ایل اے دیکھ لیجئے جی اور ان کے ایم پی گن لیجئے. جی آپ 15 سے 18% ہیں. جی آپ اپنی گنتی گن لیجئے کیونکہ آپ جہاں سے آپ کھڑے ہوتے ہیں جی
दूसरी पॉलिटिकल पार्टी का कैंडिडेट भी मुसलमान होता है, जी तो आपके वोट तो मुंतशिर हो जाते हैं 30-40% जहां आपका वोट है, जी और वो दूसरे लोग जीत जाते हैं। तो ये जो साजिशें हैं, जी। इसमें मुस्लिम क़यादत की भी गलती है। अच्छा, अब एक इसी में अब एक सवाल, आप इतने सीनियर लीडर हैं और आपको राज्यसभा सांसद होने का गौरव भी प्राप्त है, क्या मुस्लिम नेतृत्व जो है, चाहे समाजवादी पार्टी में जो है आजम खां हो, इस वक्त कांग्रेस में नसीमुद्दीन सिद्दीकी आ गए हैं, पहले बसपा में थे, या असदुद्दीन ओवैसी हैं, या बीजेपी में मुस्लिम नेता हैं, इन लोगों को सिर्फ सांसदी चाहिए है, मंत्री पद चाहिए है, पद चाहिए है, अपने मुस्लिम कौम का इनके प्रति कोई दर्द नहीं है कि जो है इस मैकेनिज्म को, इस रणनीति को पूरी तरह से लागू करें जो आप कह रहे हैं? देखिए, ये तो पार्टी के नुमाइंदे हैं, जी ये मुस्लिम नुमाइंदे नहीं होते हैं। जी मुस्लिम नुमाइंदगी के मतलब ये है कि देखिए हमारी हैसियत क्या है। जी ये हमारी हैसियत ये है कि अगर आप पिछले 15-20 साल का रिकॉर्ड उठा के देख लें, जी तो मुसलमान जब जीता है तो उसके लिए एक मिनिस्ट्री है। जी अभी कुछ दिन पहले माइनॉरिटी मिनिस्ट्री बनी थी, जी तो माइनॉरिटी मिनिस्ट्री देखता है वो, जी या फिर मछली पालन करेगा, जी या डेयरी देखेगा। जी गवर्नेंस में कोई सरकार उसको मौका नहीं देती। जी और जब कांग्रेस का दूसरा दौर आया था जी और सलमान खुर्शीद साहब को जी माइनॉरिटी की मिनिस्ट्री मिली, जी तो मैंने मनमोहन सिंह साहब से यही जाके कहा जी कि भाई, क्या हमारे लिए सिर्फ यही रह गया है जी कि हम माइनॉरिटी मिनिस्ट्री देखें? जी अब वो कहीं कोई 24 सूत्री कार्यक्रम और किसी इसी तरह की, तो हमको गवर्नेंस में कोई जगह नहीं मिलती। मनमोहन सिंह साहब बहुत संजीदा, बहुत ही लायक प्राइम मिनिस्टर इस मुल्क के हुए हैं। जी वो एकदम सोच में पड़ गए और कहा कि गिव मी सम टाइम। जी और फिर कुछ दिन के बाद जी उनको लॉ की मिनिस्ट्री मिली, फिर फॉरेन अफेयर्स भी मिला, जी। लेकिन आमतौर से इसके अलावा कोई मंत्रालय मिलता नहीं है। लेकिन सर, यहाँ पे हम ये कहेंगे कि मुस्लिम नेता जो कांग्रेस सहित दूसरी पार्टियों में हैं, वो मुखरता से जो है मुस्लिमों की जो है आवाज बन के उस पार्टी के भीतर भी नहीं उभरते हैं, इसकी क्या वजह है? नहीं, पार्टी के भीतर इसलिए नहीं उभरते कि देखिए, मसला ये है कि जब आप इंटरैक्ट नहीं करेंगे मुसलमानों से, अपने उनके इश्यूज पे नहीं बोलेंगे। जी जब हमने तो अपने जो थोड़ा बहुत हमारा एक्सपीरियंस रहा है जी कि हर आदमी को एक हवस है जी और वो हक बात कहने को तैयार नहीं है। जी। मेरे ऐसे लोग जी जो हिम्मत करते हैं तो उनको कौन पूछता है? जी वो मैं जब राज्यसभा में था तो इंडिपेंडेंट एमपी होके गया था। जी मैं मशहूर हूँ मुलायम सिंह यादव का जी और सोनिया गांधी का जी और अजीत सिंह। जी मैं बहुत ही फखरिया कहता हूँ कि भाई, मैंने 550 रुपए खर्च किए थे राज्यसभा में जाने के लिए, जी क्योंकि मैं अपनी शर्त पे यह था कि भाई मैं अपनी आवाज उठाऊं। जी लेकिन और कोशिश करी मैंने उठाने की जितना मुझसे बन सका, जी लेकिन मैंने जाके ये देखा कि हर पार्टी मुझसे डर गई। जी उसने कहा भाई ये तो सवाल उठा देते हैं। जी अब मेरी कोई लड़ाई मुलायम सिंह से नहीं है, मैं उनकी बड़ी इज्जत करता हूँ, जी लेकिन जब उन्होंने मुजफ्फरनगर में फसाद हुआ जी और जब लोग मारे गए, जी तो मैंने उनको भी, अखिलेश यादव को भी, सबको फोन किया जी और लालू प्रसाद को भी किया और इन कम्युनिस्ट पार्टी में वर्धन साहब थे उनको किया। जी ये सब लोग वहां गए, जी लेकिन मुलायम सिंह और अखिलेश यादव वहां नहीं गए। जी जब मैंने मुसलमानों को मरते देखा जी तो मैंने किनारा कशी कर ली। जी। मैंने कहा भाई कोई फायदा नहीं है। जी कांग्रेस में मैं बहुत एहसानमंद हूँ सोनिया गांधी का जी कि उन्होंने बगैर मेरे कुछ कहे, मुझे तो इल्म भी नहीं था कि मेरा नाम, जी उन्होंने प्रपोज किया है कि भाई मैं राज्यसभा जाऊं। जी लेकिन उनसे मेरे इख्तिलाफ सिर्फ इसलिए हो गए, जी मेरी तरफ से कोई शिकायत नहीं थी, जी लेकिन उनको शायद ये लगा, क्योंकि मैंने ये एतराज किया कि जो आपने मैनिफेस्टो बनाया था जी उसमें ये वादा किया था कि आप अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को जी मिनाटी करेक्टर देंगे, जी और 4-5 चीजें और थी कि जो मिनाटी कमीशन है जी वो पावर देंगी। जी इस तरह की कुछ डिमांड थी। जब दूसरे
ایک بار جیتنے کے بعد دوبارہ جیت گئی اور سرکار بنی، اس کا ذکر نہیں ہوا، جی تو میں نے وہاں سے بھی کنارہ کشی کر لی جی کہ بھائی میں کچھ کر ہی نہیں سکتا ہوں. لیکن مجھے اس کا اندازہ نہیں تھا کہ یہ ملک جی ایسی جگہ چلا جائے گا جہاں کوئی ریپیئر کا واپس جانے کا سوال ہی اب دکھنا نہیں ہے. جی کوئی انسٹیٹیوشن بچا نہیں ہے. جی یعنی آپ دیکھیں نا کہ میں نے ایک بات آپ سے کہی نا، جاہلوں کے ہاتھ میں آ جائے. جی اب ایک وہ بابا رام دیو ہیں، جی وہ کیا بیان دے رہے ہیں جی کہ صاحب یہ جو بھی سائنس ہے دنیا کی جی اور جو ڈاکٹرز ہیں یہ نکمے ہیں، جی آپ یوگا سے ٹھیک ہو جائیے. جی جو آدمی اپنی آنکھ نہیں ٹھیک کر پایا، جی اس کی ایک آنکھ اپنی سنبھالے نہیں سمجھتی، جی اور وہ کپڑے اتار کے گھوم رہا ہے اور سرکار اس کو بچا رہی ہے. جی برخلاف اس کے میں نے پڑھا اخبار میں کہ آسام میں ایک نوجوان جرنلسٹ نے جی ایک ٹویٹر اکاؤنٹ پر یہ لکھ دیا جی کہ بھائی یہ گوبر اور گو موتر سے جی علاج نہیں ہوگا، جی سائنٹیفک علاج ہونا چاہیے. جی تو وہ آپ کو معلوم ہے وہ اس میں دیش دروہ کے مقدمے میں جیل میں بند ہے. جی تو جب یہ ملک اس لیول پہ آ جائے جی اور جب یہاں ایسی باتیں ہونے لگیں جی تو اس ملک پر ہو سکتا ہے کہ آپ گرو کریں، مجھے تو گرو نہیں ہے، میں تو بہت شرمندہ ہوں. اچھا ایک چیز بتائیے کہ جس طریقے سے مسلم لیڈروں کے اوپر سرکار اپنی مشینری کا درپیوگ کر کے پرتاڑت کر کے یا ان کو دہشت زدہ کر رہی ہے، ایسی استھتی میں کیا سارے مسلم نیتاؤں کو کسی ایک پلیٹ فارم پہ، جس کی بات اسد الدین اویسی صاحب کہتے ہیں، آنا چاہیے؟ دیکھیے ایک تو بات میں آپ سے یہ کہہ دوں بالکل صاف صاف کہ میں کسی بھی مسلم پارٹی کو الگ ایک جماعت بنانے کا میں حمایتی نہیں ہوں. جی ٹھیک ہے. کیونکہ ہم نے مسلمان اور ہندو کے نام پر جی یہ بٹوارا کیا، جی اس کے اوپر مولانا آزاد نے ایک بات کہی تھی جب ان سے کہا گیا کہ بھائی آپ کیوں ناراض ہیں، جی تو انہوں نے کہا کہ اس ہندو مسلمان کے نام پر جو بٹوارا ہوا ہے جی اس میں تا قیامت جی ہندو سیکولر جو کمیونلزم ہے جی اس کو مسلمانوں کو جھیلنا پڑے گا. بہت صحیح بات کہی تھی انہوں نے. جی اور دیکھیے وجہ یہ ہے جی کہ تالی تو دونوں ہاتھ سے بجی تھی. جی یہ تو ہے نہیں کہ صرف جناح نے بنا دی تھی، جی بالکل صحیح بات ہے. اس میں سب شامل تھے جی اور اس میں انگریزوں کی چال تھی. جی لیکن دوسرے درجے کے شہری ہم بن گئے. جی اب ہم بن گئے جبکہ ہماری سزا یہ ہے، جی ہم نے اپنے ایک لیکچر میں کہا تھا، جی نوجوان لڑکوں سے کہا تھا، جی یہ کہا تھا کہ بھائی مجھے میری غلطی تو بتاؤ. جی اگر میں نے جناح کو ٹھکرا دیا جی اور گاندھی کو اپنا لیا تو کوئی گناہ کیا؟ جی میں لیاقت علی خان کو پرائم منسٹر نہیں مانا، نہرو کو پرائم منسٹر مانا، جی تو یہ کیا ہم نے غلطی کر دی؟ جی ہم سے کیوں نفرت کرتے ہو؟ جی یہ بات اس لیے ان لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتی کہ جو آر ایس ایس ہے یا بی جے پی ہے، جی یہ اس کا اب لوگ کہتے ہیں کانگریس میں اور بی جے پی میں فرق کیا ہے یا دوسری پارٹی اور اس میں فرق کیا ہے. جی میرا کہنا یہ ہے کہ کانگریس جو ہے وہ ایک سوچ ہے، جی وہ سوچ ہے گاندھی، نہرو، آزاد، ان لوگوں کی سوچ ہے جی کہ ہندوستان ایسا بنے گا. جی آر ایس ایس اور بی جے پی کی جو سوچ ہے جی وہ گوارکر اور سروارکر کی سوچ ہے جی کہ ہندوستان ایسا بنے گا جہاں کسی کو بھی اختیار نہیں ہوگا جی کہ وہ حق ملے جو ہندو قوم کو ملے. جی اور اسی لیے انہوں نے سب سے زیادہ ٹارگیٹ کیا نہرو کو. جی گاندھی کو تو ابھی مجبور ہیں، جی چھپ چھپا کے گالی دیتے ہیں، سامنے ہو کے ڈرامہ کرتے ہیں، جی لیکن وہ نہرو کو کھلے عام اس لیے گالی دیتے ہیں کہ نہرو نے کبھی بھی ان سے کمپرومائز نہیں کیا. اب میں ان لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم ہندو راشٹر بنائیں گے جی اور نہرو نے نہیں بننے دیا. جی میں کہتا ہوں کہ نہرو سے زیادہ ذہین تو اس صدی میں کوئی آدمی تھا ہی نہیں. جی نہرو اور آزاد یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے آپ سمجھ لیں اس ملک کو جو بنایا تھا. جی اگر فرض کیجئے نہرو بھی سروارکر کی بات مان جاتے اور اس کو ہندو اسٹیٹ ڈکلیئر کر دیتے جی تو آپ کو تاریخ کا معلوم ہے جی کہ 38% مسلمانوں نے جناح کا ساتھ نہیں دیا. جی
اگر وہ 38%، اگر یہ معلوم ہو جاتا کہ ہندو راشٹر بنے گا جی تو پھر وہ 38% بھی جناح کو ووٹ دیتے، بالکل صحیح ہے. اور اگر 38% جناح کو ووٹ دیتے تو آپ بتائیے پاکستان لاہور تک بنتا یا لکھنؤ تک بنتا؟ صحیح بات ہے. یہ کہاں کا اکھنڈ بھارت ہوتا؟ جی دوسری بات یہ کہ جو نارتھ ایسٹ ہے جی یہ کرسچنس کی میجارٹی ہے. جی اگر ہندو راشٹر نہرو ڈکلیئر کر دیتے جی اور ساورکر اور گلوارکر کی بات مان لیتے جی یا بھاگوت کی بات جو اب ہے ان کی بات مان لیتے جی تو پھر نارتھ ایسٹ کا کرسچن جو ہے وہ ہمارے ساتھ آتا یا الگ ملک بناتا؟ جی الگ جاتا بالکل. یہ سکھوں کی جو ڈیمانڈ تھی، جی جو خالصتان کی بات کرتے ہیں، جی کیا سکھ ہندو راشٹر میں رہ سکتا تھا؟ نہیں. یہ جو ہندوستان ہے جس کے آج یہ حاکم بنے ہوئے ہیں، جی یہ الیکشن لڑنے والے اپارچونسٹ لوگ ہیں. جی میں آپ کو سچ کہتا ہوں جی کہ اگر یہ سن 47 میں ہوتے، جی یہ بی جے پی یا آر ایس ایس اگر سن 47 میں ہو گئی ہوتی جی تو آپ معلوم ہے کہ یہ ہندوستان میں جی کانگریس کی سرکار نہیں بننے دیتے، ماؤنٹ بیٹن کے ساتھ مل کے سرکار بنا لیتے. یہ اس طرح کے لوگ ہیں. اچھا. محبوبہ مفتی کے ساتھ سرکار بنا لی، جس کے ساتھ چاہے سرکار بنا لیں. تو یہ سرکار بنانا ان کو صرف اس میں جب دیکھیے نا کہ کوئی جاہل آدمی یا کوئی ایسا آدمی ہے، ہمارے یہاں کہتے تھے کہ بھائی یہ جو ہے یہ نو دولتیہ ہے، جی تو وہ نو دولتیہ کا مذاق ہوتا تھا. جی حقیقت یہی ہے کہ انہوں نے کبھی دیکھا ہی نہیں تھا. جی جیسے ہی یہ پرائم منسٹر بنے اور جب اوباما سے ملنے کا وقت آیا تو 10 لاکھ روپے کا ایک سوٹ پہن لیا. جی تو سمجھے کہ میں جبکہ نہرو جو تھے جی وہ ان کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ ان کے کپڑے پیرس میں دھلتے تھے، جی لیکن جب پرائم منسٹر بنے تو خدر پہن لی جی اور شیروانی پہن لی. یہ بیچارے وہ نیکر پہنتے جب موقع ملا تو ایک دم 10 پہن کے آتے. اچھا ادیب صاحب ایک چیز اور بتائیے کہ اتر پردیش کی سرکار اور یوگی آدتیہ ناتھ جی جس طریقے سے ملائم سنگھ یادو اور اکھلیش کے بہت خاص اور پریے بڑے نیتا اعظم خان جی کے خلاف انرگل آروپ لگا کے جیلوں میں ٹھوس دیا گیا ان کے پریوار کو، چھوٹے موٹے فرضی طرح کے جن کو کہا جائے آروپ میں، اور ابھی تک جو ہے ان کو پرتاڑت کیا جا رہا ہے پورے پریوار کو، اس جی پہ ملائم سنگھ اور اکھلیش جو ہیں اتنے مکر نہیں ہوئے. تو کیا یہ مانا جائے کہ مسلم نیتاؤں کو جو ہے دوسری پارٹیاں جو ہے اسی وقت تک ساتھ دیتی ہیں جب تک اس کی اہمیت ہوتی ہے، استعمال کرتی ہیں، جب وہ پریشانی میں آتا ہے تو اس کا ساتھ چھوڑ دیتی ہیں؟ دیکھیے مجھے اکھلیش یادو کا تو زیادہ تجربہ نہیں ہے. ملائم سنگھ کی صحت بہت زیادہ خراب ہے. جی اگر وہ ایکٹیو ہوتے جی تو شاید وہ کوئی ضرور قدم اٹھاتے. جی لیکن اعظم خان کے ساتھ جی جو ہوا ہے، جو زیادتی ہوئی ہے، جی اس میں مجھے حیرت یہ ہے کہ مسلم قوم بھی خاموش ہے. جی میں نے ایک بیان دیا تھا جی کہ بھئی میرے اعظم خان سے کوئی تعلقات نہیں ہیں، جی کسی طرح کے بھی نہیں ہیں، جی بلکہ یہ میں سمجھتا ہوں تھوڑی کڑواہٹ ہی ان کی طرف سے، میری طرف سے نہیں ہے. جی لیکن میں نے یہ کہا تھا کہ اعظم خان کا کوئی جو احسان ہے جی ملت پر، جی ایک یونیورسٹی بنائی تھی انہوں نے، جی اور اس یونیورسٹی یعنی یونیورسٹی بنانا جی کوئی آسان بات نہیں ہے، جی اور ان کی یونیورسٹی تک چھین لی گئی جی اور مسلمان خاموش ہے. جی تو یہ ٹریجڈی ہے ہمارے ساتھ، جی جو مسلمان نہیں بولتا ہے. جی کبھی کبھی مجھے یاد ہے میرے بڑے عزیز تھے اور ہندوستان میں بڑا ان کا نام تھا، جی ان کے بہت میرے بھائیوں کی طرف سے احمد پٹیل. جی وہ میں ان سے جب کہتا تھا کہ احمد بھائی تھوڑا کھل کے بولا کیجئے، جی تو کہتے تھے کہ دیکھو ادیب بھائی جی تم مسلمان کتنے بول رہے، مسلمان تمہارے ساتھ آئے گا نہیں. جی تو حقیقت تو یہی ہے جی کہ مسلمان کو مسلمان سپورٹ کرتا ہی نہیں ہے. جی اور یہ جو تماشا ہوا ہے اس میں بہت مجھے حیرت ہے جی کہ یعنی اتنا بڑا ظلم. جی بتائیے اگر انہوں نے اعظم خان سے آپ کو شکایت کی جی تو ان کی بیوی کی کیا غلطی ہے، ان کے بچوں کی کیا غلطی ہے، جی پورے خاندان کو آپ نے ایسے بند کر رکھا ہے، جی لیکن وہ خاموش ہے قوم. جی اگر یہ قوم کھڑی ہو جاتی جی
तो गालिबन अखिलेश भी आते جی اور دوسرے لوگ بھی آتے، جی لیکن مجھے معلوم ہے کہ بھائی مسلمان کے ساتھ جو بھی کچھ کرو دوسرا مسلمان تو آئے گا نہیں۔ دوستوں، سروکار میڈیا یوٹیوب چینل کو مضبوطی دینے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو آپ تک سیدھے پہنچ سکیں۔ دھنیہ واد۔